جمعیت کی یہ مجلس خوبصورت ہے سہانی ہے جمعیت کی یہ مجلس خوبصورت ہے سہانی ہے جمعیت کی یہ مجلس خوبصورت ہے سہانی ہے کہ صدر جمعیت علماء پر ان کی مہربانی ہے کہ صدر جمعیت علماء پر ان کی مہربانی ہے وہ ہے نور حسین احمد و بوئے اسعد مدنی وہ ہے نور حسین احمد و بوئے اسعد مدنی سلف کا پیروہن ہے وہ بزرگوں کی نشانی ہے سلف کا پیروہن ہے وہ بزرگوں کی نشانی ہے جمعیت کی یہ مجلس خوبصورت ہے سہانی ہے یہ اجلاس جمعیت بھی انہی کے دم قدم سے ہے یہ اجلاس جمعیت بھی انہی کے دم قدم سے ہے کہ ان کی شخصیت میں بھی بلا کی خسروانی ہے کہ ان کی شخصیت میں بھی بلا کی خسروانی ہے ہمارے صدر جمعیت ہے جو محمود اسد مدنی ہمارے صدر جمعیت ہے جو محمود اسد مدنی ہمارے صدر جمعیت ہے جو محمود اسد مدنی تم ان کی قدر پہچانو یہ ہستی جانی مانی ہے تم ان کی قدر پہچانو یہ ہستی جانی مانی ہے تم ان کی قدر پہچانو یہ ہستی جانی مانی ہے جمعیت کی یہ مجلس خوبصورت ہے سہانی ہے کہ صدر جمعیت علماء پر ان کی مہربانی